جی ٹھیک ہے۔ औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सामीन हाजरीन नाजरीन की खिदमत में आदाब सलाम अर्ज़ करती हूँ। सात रंग प्रोग्राम लेके नगमाना कंवर शेख आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से प्रोग्राम का आगाज करते हैं, जिसने हमें लिखना पढ़ना और बोलना सिखाया और जिसने हमें अशरफुल मखलूकात में से बनाया। शुक्रगुजार हूँ मोहतरम चौधरी मोहम्मद मनवाज गुलियाना जी की, जो कि ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली के बानी और सदर है, और मैं जिसकी डायरेक्टर हूँ। और शुक्रिया अदा करती हूँ खजीना शेर अदब इंटरनेशनल यूके का, जिन्होंने मुझे बानी होने का शर्फ दिया और सदर चुना। और ये तंजीम जो है 8 साल से सरगर्म अमल है। तो इंशाल्लाह ताला आज का प्रोग्राम भी खजीना शेर अदब और ग्लोबल राइटर एसोसिएशन के ताउन से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। प्रोग्राम का नाम वही है, सात रंग। होता तो ये जुमेरात को है, लेकिन अल्लाह का हुक्म था कि हम इसको बुध को करें। तो आज गालिबन 6 तारीख है, और जी गालिबन इसलिए कह रही हूँ कि दिमाग इतना मसरूफ होता है कि उसको तारीख याद भी नहीं रहती। सबसे पहले मैं अपनी बहुत ही खूबसूरत और प्यारी बहन को खुश आमदीद कहूंगी और उनका तारुफ पेश करूंगी, और फिर प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। एक बार दरूद पाक पढ़ लेते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। क्योंकि दरूद पढ़ के जो करता है इब्तिदा है कमल, फिर उसके वक्त में कैसे कोई खसारा हो। फिर हमारे वक्त में खसारा वाह तो नहीं होने वाला इंशाल्लाह। इंशा हम जिनके नाम लेवा हैं, तो बहुत ही प्यारी बहन जो कि पाकिस्तान से जिनका ताल्लुक है, और शहनाज रिजवी जी इनका नाम है। और सात रंग प्रोग्राम की आज की यही मेहमान हैं। 1 to 1 ये प्रोग्राम होता है। शहनाज जी, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ, आपका स्वागत करती हूँ। बिस्मिल्लाह जी आइन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे ख्याल में हमदे बारी ताला से शुरू करते हैं। जी जरूर, मगर थोड़ा सा पहले आपका तारुफ करवा दूं, और थोड़ी सी आवाज आप जी ऊंची रखिएगा, आपकी आवाज थोड़ी स्लो आ रही है। जी तो अर्ज करती हूँ कि हमारी प्यारी बहन जो साथ हैं वो इनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। इनकी तालीम और तरबियत भी पाकिस्तान में हुई। इन्होंने अपने बारे में बहुत कसरे नफसी से काम लिया है। बहुत कम हमें इनके बारे में मालूमात हासिल हैं, तो उसका बेहतरीन तरीका यही है कि इनसे सवालात किए जाएं और फिर उनके जवाबात में इनका तारुफ भी छुपा हुआ है। कितने अवार्ड्स लिए, कितनी कुतब हैं, कितनी ज़ेर तबा हैं, और आइंदा इनका क्या इरादा है, इनका उस्ताद कौन है, इनका पसंदीदा शायर कौन है। और आज एक और सवाल शामिल रखूंगी कि इनकी पसंदीदा होस्ट कौन है, पेशकार कौन सी इनको पसंद है। तो शहनाज रिजवी जी, हमदे बारी ताला से बाकायदा तौर पर सात रंग प्रोग्राम का आगाज फरमाइए। हमदे बारी ताला पेश करूंगी। मेरी अर्ज़े वतन को मेरे मौला जाविदा कर दे। सुभान अल्लाह। करम की बारिशों से इसको तू जन्नत निशान कर दे। क्या बात। मेरी अर्ज़े वतन को मेरे मौला जाविदा कर दे। तू कादिर है खुदावंदा, तेरी कुदरत का क्या कहना। तेरी मर्जी है तू सहरा, तेरी मर्जी है तू सहरा। को चाहे दिल सिता कर दे। सुभान अल्लाह। मेरी अर्ज़े वतन को मेरे मौला जाविदा कर दे। आमीन आमीन। तू मालिक है करम फरमा, तू मेरे हाल पर मौला
میرے سر پر صدا رحمت، میرے سر پر صدا رحمت کا اپنی سائباں کر دے، آمین، بہت خوب، میری عرض وطن کو میرے مولا جاویداں کر دے، بہت خوب جی، بہت خوب، یہی ہے التجا میری، یہی ہے ایک دعا لب پر، جو تیرے دین کے دشمن ہیں، جو تیرے دین کے دشمن ہیں، انہیں تو بے نشان کر دے، میری عرض وطن کو میرے مولا جاویداں کر دے، تیرے محبوب کے روضے پہ جانے کی تمنا ہے، مدینے کی طرف مولا، مدینے کی طرف مولا، تو میرا کارواں کر دے، میری عرض وطن کو میرے مولا جاویداں کر دے، تو سنتا ہے ہر ایک دل کی، کچھ اس میں شک نہیں یا رب، شب غم کے اندھیرے کو، شب غم کے اندھیرے کو تو مثل واہ واہ، بہت خوب، کہکشاں کر بہت خوب، دے، میری عرض وطن کو میرے مولا جاویداں کر دے، دعا شہناز اس دل نے یہی مانگی ہے ایک رب سے، ہر ایک موسم کو میرے رب، ہر ایک موسم کو میرے رب تو مجھ پر مہرباں کر دے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، میری عرض وطن کو میرے مولا جاویداں کر دے، کرم کی بارشوں سے اس کو تو جنت نشان کر دے، آمین ثم آمین، بہت خوبصورت کلام آپ نے پیش کیا، میں بیچ میں مخل نہیں ہوئی اس لیے کہ ردم پھر ٹوٹ جاتا ہے۔ آمین، بہت دعائیا اور خوبصورت کلمات تھے جو کہ اپنے رب کے حضور آپ نے پیش کیے۔ اب اچھا، آپ کا انداز تکلم بھی اچھا ہے، تو کیوں نہ آپ کا لکھا ہوا ایک حمدیہ کلام بھی ہم شامل کر لیں، اور پھر اس کے بعد ہم انشاءاللہ آگے بڑھیں گے۔ جی جی عطا کیجیے۔ نعت پیش کروں، اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی صحابہ وبارک وسلم تسلیما۔ جی پیش کیجیے۔ ہر طرف گونجی صدائے مصطفیٰ،
रोशनी लेकर जवाए मुस्तफा, सारी दुनिया खूबसूरत हो गई, सारी दुनिया खूबसूरत हो गई, जिस घड़ी तशरीफ लाए मुस्तफा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस घड़ी तशरीफ लाए मुस्तफा, एक पल में लामकों तक आ गए, एक पल में लामकों तक आ गए, रब के आगे सर झुकाए मुस्तफा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब के आगे सर झुकाए मुस्तफा, क्यों डरेगा वो अंधेरों से भला, क्यों डरेगा वो अंधेरों से भला, जिसके दिल में जगमगाए मुस्तफा, बेशक, सुभान अल्लाह, क्या कहने। जिसके दिल में जगमगाए मुस्तफा, बस वही रोशन रहेंगे दहर में, बस वही रोशन रहेंगे दहर में, जिन चरागों को बचाए मुस्तफा मुस्तफा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कहने। जिन चरागों को बचाए मुस्तफा, दूर जुल्मत हो गई जब आ गए, दूर जुल्मत हो गई जब आ गए, नाम रब लब पर सजाए मुस्तफा, नाम रब लब पर सजाए मुस्तफा, क्या कहने जी, क्या कहने। हुस्न आलम का दुबाला हो गया, हुस्न आलम का दुबाला हो गया, जब खुशी से मुस्कुराए मुस्तफा, सुभान अल्लाह। जब खुशी से मुस्कुराए मुस्तफा, उम्मती सारे नबी पर है निसार, उम्मती सारे नबी पर है निसार, खुद खुदा भी है फिदाए सुभान अल्लाह, बेशक बेशक, मुस्तफा, सुभान अल्लाह। खुद खुदा भी है फिदाए मुस्तफा, जिक्र किस किस बात का शहनाज हो, जिक्र किस किस बात का शहनाज हो, रब को भाई हर अदाए मुस्तफा, रब को भाई हर अदाए मुस्तफा, हर तरफ गूंजी सदाए
मुस्तफा रोशनी लेकर जब आए मुस्तफा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत खूब, बड़ा इंसाफ किया आपकी आवाज ने भी। अल्लाह ताला इसको कबूल और मंजूर फरमाए, और इसी तरह आप नातिया और हमदिया कलाम सुनाती रहें। गाना तो नहीं इसको कहना चाहिए, गाती रहें, लेकिन गुनगुनाती रहें, सुनाती रहें, और रूहों को सरशार करती रहें। तो आइए अब आपको थोड़ा सा जानने पहचानने की कोशिश करते हैं, उन लोगों के लिए जो कि आपके मद्दाह हैं लेकिन आपके बारे में कुछ ज्यादा नहीं जानते। और इतराफ़े कमाल फन के लिए हमारा ये प्रोग्राम 7 रंग होता है। बताती चलूँ, जिन्होंने अभी अभी देखना या सुनना शुरू किया उनको बताती चलूँ कि हमारे साथ मोहतरमा शहनाज रिजवी साहिबा शामिल हैं आज के प्रोग्राम में। एक अदीबा हैं और शायरा हैं, और क्या कुछ है वो उन्हीं से पूछते हैं। तो सबसे पहले बताइए कि आप कहाँ पैदा हुई थी? मैं पैदा हुई थी अमरोहा में, अच्छा। इंडिया का शहर। जी हाँ, जी, मैं अमरोहा। जानती हूँ। जी जी। और बहुत मशहूर शहर है, सभी जानते होंगे इस शहर को। शायरों का शहर कहलाता है बेशक। अमरोहा। तो मैं जी जी। वहां पैदा हुई और इब्तदाई तालीम मेरी अमरोहा में ही हुई। मैंने अच्छा 8 क्लास अमरोहा से पास की। अच्छा मुझे हिंदी और संस्कृत भी आती है। अच्छा। ये मैंने मेरे हिंदी लिए और देखिए, संस्कृत भी ये मेरे पढ़ी लिए चौंका देने वाली बात है। अमरोहा का तो हमें इस तरह पता है कि ऑनलाइन मिशारों में वो हमें भी बुलाते हैं, जी जी। तो इस तरीके से अमरोहा से हमारी वाकफियत है। लेकिन जी अब आप पाकिस्तान में हैं क्या? जी, अब मैं पाकिस्तान में हूँ। हम लोग बहुत देर में हम पाकिस्तान आए थे, काफी देर से। तो अच्छा ये 70s में आए थे हम लोग। अच्छा अच्छा। तो कि मैं 8 पास करके आई थी वहां से, और यहाँ पर आके मैंने फिर 9th में एडमिशन लिया। तो आपका और मैंने सबब क्या था यहाँ आने का? वालिदैन ने हिजरत की? वालिदैन ने हिजरत की ना, सबके साथ एक साथ सारे आए। अच्छा, माशाल्लाह। जी, हम 4 बहन भाई हैं, चारों, और मेरे वालिद और वालदा भी। तो हम आप सब एक कराची में साथ हैं आए। इस वक्त? आप कराची में जी, मुकीम? कराची में हम आके हैदराबाद में सेटल हुए थे पहले, उसके बाद फिर कराची सब लोग शिफ्ट हो गए। जी हाँ जी। ये बताइए कि आप कराची फिर हैदराबाद से कराची आपका आना हुआ, तो क्या तालीम जी जी। फिर आपकी ज्यादातर तो कराची में ही हुई होगी? नहीं, तालीम मुकम्मल ही की थी वहीं हैदराबाद में। हैदराबाद में। तालीम वहीं मैंने ग्रेजुएशन की। और ये कि उसके अलावा मैंने क्या कहते हैं, ट्रेनिंग की मैंने मेडिकल की। जी मैंने जी। 4 साल का कोर्स किया है, और लियाकत मेडिकल कॉलेज से। और अच्छा उसके अलावा ये कि मैंने फिर उसके बाद जब कराची शिफ्ट हो गए, तो मैंने पीआईए ज्वाइन किया। अच्छा पीआईए में मैं, हाँ जी, पीआईए में मैंने 30 इयर्स जॉब की। अच्छा। जी जी। कमाल ist। तो पीआई में आपकी ड्यूटीज क्या थी? पीआईए में मैं पहले तो मेडिकल में ही आई, मैं फार्मेसी में, अच्छा अच्छा और उसके फार्मासिस्ट। और उसके बाद ये कि काफी अर्सा फार्मेसी में भी की। फिर मेरा ट्रांसफर हो गया सीआरसी में, सेंट्रल रिजर्वेशन कंट्रोल। वहां अच्छा पर फिर उन्होंने बाकायदा, पीआईए ने मुझे ट्रेनिंग दिलवाई, टैरिफ एंड टिकटिंग बेसिक। और उसका उसका कोर्स करवाया मुझे बाकायदा। और मेरे पास उनके 2 सर्टिफिकेट हैं। वो मुझे अच्छा। रिजर्वेशन माशाल्लाह, बड़ी सिखाई। बात है। जी जी, मुझे देखिए, अब रिजर्वेशन बहुत सारी सिखाई। दुनिया को तो ये नहीं पता, जो लोग सिर्फ आपसे शायरी सुनते हैं, एक गजल सुन ली जी या दो सुन ली, तो किस तरह पता चले कि आपने क्या कुछ किया हुआ है और आपकी जो शख्सियत की परतें कब खुल रही हैं। हमारे तो सफर में तो पीआईए में से सिर्फ ये होस्टेस ही आती है ख्वातीन के लिए। नहीं, मैं तो ग्राउंड पे थी। अच्छा, आप ग्राउंड और ग्राउंड वर्क जी, करते मैं हैं। ग्राउंड पे थी, रिजर्वेशन करती थी ना, काफी अर्सा अच्छा रिजर्वेशन में भी जॉब की। और फिर पूरे 30 इयर्स के बाद मैं रिटायर हुई। तो फिर रिजर्वेशन 30 में तो इयर्स मुश्किलात कंप्लीट। भी पेश आती होंगी। कुछ लोग जो होते हैं हमारे पाकिस्तानी डेस्परेट हो जाते हैं कि हमें टिकट दीजिए, और ये जी, बहुत बहुत बड़े मसाइल से निपटना पड़ता है। बहुत कुछ हो यानी कि जाता है। बड़ा सबर आजमा ये जॉब है, कोई जी इतनी जी। खूबसूरत जॉब नहीं है। जी जी, बहुत बहुत सेंसिटिव जॉब है वो, बहुत बिल्कुल। ज्यादा। इसमें आपको सब्र करने की आपको आदत होनी चाहिए है, जी बिल्कुल। शख्सियत में ठहराव हो किसी को बर्दाश्त करने की। हम जी लोग तो बिल्कुल। थोड़ा जज्बाती कौम है, जल्दी गर्म हो जाते हैं जल्दी हम लोग। तो चले, बहुत अच्छा लगा। और फिर आपके शादी कहाँ पर हुई और कैसे हुई और अपनों में? शादी कराची में ही हुई। शादी मेरी कराची में ही हुई। और मेरे 3 अच्छा। बच्चे हैं, 2 बेटे अच्छा। 1 बेटी।
बड़ा अच्छा बेटा मेरा सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, दूसरा बेटा जो है वो भी रिजर्वेशन करता है अच्छा अच्छा हज और उम्रे की, कि वो भी जॉब अच्छा। करता है, बीकॉम वेरी किया गुड। उसने। और फिर उसके बाद उसने भी ट्रेनिंग की है यही रिजर्वेशन की। और और बेटी? बेटी जो है सबसे छोटी बेटी है, वो पहले तो बैंक में जॉब करती थी, उसके बाद शादी हो गई उसकी, तो शादी के बाद उसने छोड़ दिया था बैंक। फिर उसके बाद अब आजकल वो एक स्कूल में जॉब कर रही है, नजदीकी है स्कूल घर से। आप बैंक थोड़ा का सा टाइमिंग ऊंची बहुत बोलिएगा, होता थोड़ा सा अपनी आवाज का वॉल्यूम जरा ज्यादा कीजिए, क्योंकि जब आप सुनेंगे है। रिकॉर्डिंग तो मेरी आवाज से आपकी आवाज बहुत मध्यम रहेगी। अच्छा इसकी थोड़ी सी आवाज आपको, या तो आप वैसे ही स्लो बोलती हैं, मेरा ख्याल है आपकी आवाज धीमी है, लेकिन हमें थोड़ा सा चाहिए आपका वॉल्यूम जरा ज्यादा। अच्छा। अच्छा, आप बताइए कि शायरी की तरफ आप कैसे राग़िब हुई? क्या आप नसर भी लिखती हैं या खाली शेर लिखती हैं? नस्र का जहां तक ताल्लुक है, मैंने 3 अफसाने लिखे हैं, अच्छा लेकिन वो मैं मुतमईन नहीं थी, इसलिए मैंने कहीं छपने के लिए नहीं दी। बस वो अच्छा लिख अच्छा। के रख लिए अपने पास, और मेरा दिल भी नहीं लगा फिर नस्र में। ये असल भी में तो बात है ना शायरी। कि आपकी तबा जी किस तरफ माइल है, जी और आप क्या चीज सहूलत से लिख सकती हैं। अब आप जी मेरी बिल्कुल। मेरी बात देखिए ना, कि मैंने माशाल्लाह मेरी 16 कुतुब हैं, जिसमें जी 12 जी पोइट्री की हैं, और दो सफरनामे हैं। तो अब जाके मैंने अफसाने लिखनी है, और नावल, एक नावल भी लिख मारा है, और एक नावल, और अफसाने भी लिख रही हूँ, सांचे भी लिख रही हूँ। क्योंकि इतनी ज्यादा जब पोइट्री आदमी लिख लेता है, शायरी कर लेता है ना, जी तो जी। उसका जी चाहता है, जैसे आपने कहा कि मैं कॉलम भी लिखती हूँ, तो हम्म। कॉलम ज़ाहिर है आप नस्र में और उर्दू में ही लिखती होंगी, तो जी लिखने वाला एक जगह ठहरता तो है नहीं, अल्लाह ने उसको दिमाग दिया होता है। तो बहरहाल ये फिर उसकी तबाह के ऊपर है कि वो किस तरफ माइल होती है। मेरी भी बड़ा अरसा माइल रही, सिर्फ शायरी की तरफ ही रही। पहले मैंने भी नसर लिखना शुरू की, 10 साल की उम्र में कॉलम भी लिखे, फिर छोटे अच्छा। छोटे अफसाने भी लिखे। लेकिन मुझे तबीयत बार बार घसीट कर शायरी की तरफ ले जाती थी। जी यही मेरे साथ भी। जी जी। तो वो उसी तरफ उसमें इसीलिए फिर असर भी कलाम में तभी आता है जब आप अपने आप को फोर्स नहीं करते। जी तो आपको जाहिर है आप पहले अमरोहा में थी, फिर हैदराबाद में आई, उसके बाद आप कराची में आपकी शादी हुई। तो ये शादी के बाद का सफर जो है, उसके साथ अगर हम देखें आपके लिखने और पढ़ने का सफर जो है, या आपकी शेर व शायरी का सफर जो है, ये कैसा रहा? और क्या इसमें कुछ रुकावटें भी आईं, या कि आपके जी फैमिली रुकावटें सपोर्ट जो थी? है वो तो एक कुदरती बात है ना। रुकावटें इस तरह आई कि वो जैसे अब बच्चे हुए मेरे, तो जी, मैं अपने पूरा ध्यान मेरा बच्चों की तरफ चला गया। बेशक माँ जो मैं थी। कुछ दिनों के लिए जो है मैंने बिल्कुल शायरी जो है ना वो तय करके रख दी थी अपनी, बिल्कुल मैं छोड़ दिया था। मैं मानती तो हूँ इस लेकिन बात जब को। जब बच्चे बड़े होने लगे और समझदार हो गए, तो फिर मैंने फिर शुरू किया, फिर दिल अंदर से चाहा खुद कि अब करनी चाहिए। फिर बेशक। मैंने दोबारा शुरू कर दी शायरी। इसी तरह ये नज़्में है कि मैं बहुत पहले कम शादी कहती के हूँ। बाद जो 10 साल है वो तो आप निकाल दें एक औरत के लिए। जी बिल्कुल, 10-12 10 साल निकाल दिए माइनस, थे। मैंने कभी वो गिने ही नहीं कि वो भी जिंदगी में थे, क्योंकि वो 100% वक्त जो होता है वो बच्चों का होता है, आपके बच्चों शौहर का का होता होता है। उस वक्त आप वो बच्चे को कुछ चाहिए और आप शेर व शायरी लिखने बैठ गई हैं, तो ये तो कोई माँ नहीं कर सकती है ऐसे। है। जी बिल्कुल बिल्कुल। तो उनकी उनकी तालीम और तरबियत पर जोर देने के लिए और तवज्जो देने के लिए हमें अपनी जो ख्वाहिशात हैं वो थोड़ी सी जी उनको पसे पूछते। तो आपको शोहर की तरफ से भी सपोर्ट थी और ससुराल की तरफ से भी थी? एक्चुअली ससुराल में या शौहर को तो ना बिल्कुल शायरी वायरी से कोई लेना शौकत देना? नहीं था। हाँ नहीं, वो बिल्कुल वो कहते, उनका तो बल्कि उन लोगों का कहना ये था कि शायरी जो है वक्त का जिया है। अच्छा। जी। तो इसलिए आई कैन इसलिए भी मेरा अंडरस्टैंड। ध्यान जी उस जी। तरफ ज्यादा नहीं जाता था। मैंने काफी कम कर दी थी, और बल्कि खत्म ही कर दी थी। फिर ओ, उसके बाद जब बच्चे बड़े होने लगे तो फिर मैंने शुरू की दोबारा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हाँ लेकिन उस वक्त तक मैं कहीं मुशायरों वगैरह में नहीं जाती थी। मुशायरों में तो बहुत बाद में मैंने आना जाना किया। ये हर औरत की, जब भी मैं जिससे भी इंटरव्यू लेती हूँ, इतनी मिलती जुलती कहानियां हैं ना। मैं भी बहुत कम जाती थी, और मेरे शोहर भी, हालांकि मेरे बड़े सपोर्टर हैं, बहुत बड़े सपोर्टर हैं मेरे बच्चे और शोहर, लेकिन उनको सपोर्टर बनने के लिए बहुत सारे साल लग गए ना। तो औरत को अपना आप जो मनवाना है ना, वो थोड़ा सा, अगर मनवाना आता हो तो मनवा तो लेती है अपना आप, लेकिन ये है कि हम्म, आगे से जो उसको मस्बत जवाब भी मिलना चाहिए। सही और बात। बहरहाल आपकी कितनी किताबें हैं माशाल्लाह? मेरी एक ही किताब आई है अभी, मताए जीस्त के नाम से।
اور دوسری کتاب بس سمجھے پائپ لائن میں ہے، یہ اپنا کیا کہتے ہیں حمد اور نعت کی، تو آنے کیا والی ہے نام اس کا انشاءاللہ کچھ سوچا ہے؟ بہت جلد۔ نام نہیں سوچا ابھی، نام آپ بھی بتائیے گا سوچ کے کوئی اچھا جی سا۔ کوئی ایسا شعر اس میں سے دیجیے گا۔ میں تو اپنی نظموں اور غزلوں میں سے نام لیتی ہوں اپنی کتابوں کے۔ اچھا ایک نہیں، پوری حمد اور نظم نعت لکھی۔ کی جو کتاب آئے گی اس میں میرے صرف حمد اور نعت نہیں ہوں گی، اس میں سلام منقبت بھی ہوگا، سب کچھ ہے اس کے اندر۔ یعنی کہ تو عارفانہ اس کے کلام بھی زیادہ ہوگا نا؟ جی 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 جی، تو ہاں، اسی حساب سے میرے ذہن مجھے میں بہت نام اچھے اچھے چاہیے۔ نام آ رہے ہیں، میں آپ کو بتاؤں گی عارفانہ بتائیے گا۔ کلام سے۔ انشاءاللہ اگر اس میں سے کوئی آپ کو پسند آیا تو میری یہ خوش بختی ہوگی، جی کیونکہ مجھے انشاءاللہ۔ نعت خانوں سے کچھ ایوارڈ بھی ملے ہیں۔ نعتیں میں نے کافی لکھی ہیں، حمدیہ اور اچھا نعتیہ کلام میرا بھی ماشاءاللہ تقریباً 70-80 کے قریب تو ہیں، لیکن ماشاء میری اللہ۔ الگ سے کتاب نہیں ہے۔ ہر کتاب میں، ہر شعری مجموعے میں 8-10 ہوتی ہیں، تو اگر 12 اچھا شعری مجموعے ہوں تو آپ سمجھ سکتی ہیں کہ پھر کتنے ہو سکتے ہیں۔ جی بالکل۔ تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب ہماری خواتین جو گھر بھی سنبھالتی ہیں، بچے بھی پالتی ہیں، بلکہ پیدا بھی کرتی ہیں، پھر بڑا بچہ جو ساس کا پالا ہوا ہوتا ہے اس کو بھی اس کو بھی پالتی جی بالکل بالکل۔ ہیں۔ آپ کا شوہر بھی تو بچہ ہوتا ہے نا آخر کسی کا، تو آپ الگ، آپ کی اپنے الگ گھر میں تربیت ہوتی ہے، ان کی الگ ہوئی ہوتی ہے۔ آپ کے رشتے دار تھے یا پھر؟ رشتہ دار، اچھا، رشتہ چلے دار۔ یہ تو تھوڑی سہولت آپ کو تھی، ہوں، کیونکہ پھر مزاج کو ذرا، خاندانی مزاج کو بھی سمجھنے میں آپ کو بھی پتا ہوگا کہ وہ کس نوعیت کے باہر امروہہ جا کے کے۔ ہیں وہ لوگ بھی، جی، امروہہ کے ہیں وہ لوگ بھی۔ امروہہ کے، ماشاءاللہ۔ چلے بہت اچھا ہے، آپ کے چہرے کا سکون بتا رہا ہے کہ آپ کی شادی ماشاءاللہ ہیپیلی میرڈ ہے، تو بچے بھی ماشاءاللہ آپ کے لائق ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو مزید ترقیوں سے بھی نوازے۔ اب دیکھیں ذرا سی باتیں کرنے میں ہمارا، آپ جانتی ہیں 30 منٹ ہو بھی چکے ہیں، اچھا کیونکہ ہم نے آپ کی حمد اور نعت سے شروع کیا۔ میں ہمیشہ اپنی حمد اور نعت پڑھتی ہوں، لیکن اگر اچھا میرا کوئی مہمان جو کہ یہ لکھتا ہے تو میں اب پریفر یہی کرتی ہوں کہ میں ہی نہ بولتی رہوں، ان کو زیادہ میں موقع دوں۔ اچھا آپ یہ بتائیے کہ آپ کی کوئی تنظیم ہے یا آپ کسی اور تنظیم سے بھی منسلک ہیں؟ نہیں نہیں، میں کسی تنظیم سے منسلک بھی نہیں ہوں اور میری اپنی بھی کوئی نہیں، بس میں شرکت یہ کر بہت لیتی ہوں جو اچھا، بھی ایک بلاتا ہے۔ لحاظ سے بے حد اچھا کام ہے یہ، جی کیونکہ ابھی تک بھی میں تنظیموں مصروف کے، رہتی ہوں گھر میں، اور مجھے ٹائم ہی نہیں ملتا ہے کہ میں تنظیم کو ٹائم دوں، لیکن گھر میں منسلک ہونے بہت میں، جہاں مصروف رہتی ہوں۔ منسلک ہونے سے مثبت پہلو ہے نا، وہاں منفی پہلو بھی بہت سارے جی آپ کو بالکل، پتہ ہی ہے پھر کہ ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں، اور صحیح بات، ایک دوسرے کو برداشت کرنا، ایک دوسرے کو آگے بالکل۔ بڑھنے دینا، اور یہ چیزیں کاش کے ہماری قوم میں بھی زیادہ ہو جائیں، لیکن ادروائز تو ٹانگ کھینچنے والے تو، ایک شعر میرے ذہن میں آ رہا ہے اپنا کہ کسی پر پاؤں کو رکھ کر ہمیں اونچا نہیں اٹھنا، ہمیں غمخوار بننا ہے، ہمیں چھلنا نہیں ہمدم۔ واہ، تو بہت یہی بات ہے کہ کسی پہ پاؤں رکھ کر، میری ماشاءاللہ میں کوئی 5 تنظیموں سے منسلک ہوں، اور اکثر تنظیموں کی میں ڈائریکٹر ہوں، اور ایک میری اپنی 8 سال ہو گئے میں نے پھر اپنی ذاتی تنظیم اسی لیے بنائی کہ میں اپنی بھی مرضی سے کچھ کر سکوں، میں اب خود ایسی چیزیں ترتیب دے سکوں جس میں کہ یہ پروگرام میری تنظیم کا ایک حصہ ہے۔ خزینہ جی شعر و ادب انٹرنیشنل UK ماشاءاللہ اس کی ایک برانچ، بلکہ پہلے ہم نے اسکاٹ لینڈ میں یہ کھولا اس تنظیم کو، جی وہاں اس کے بعد UK میں، حالانکہ میں بیسڈ UK ہوں، تو وہاں اچھے اچھا دوست مل گئے ماشاءاللہ، اچھی سہیلیاں مل گئیں، کشور سبات ہیں، اور اپنا ہمارے ہیں محمد اظہر صاحب ہیں، پھر شمشاد جی ہیں، تو 2017 میں ہم نے پھر اس کی بنیاد رکھی، تو ماشاءاللہ ابھی تک 100 کے قریب انٹرویو کر چکی ہوں لوگوں کے، اور واہ تقریباً 100 کے قریب ہمارے 50 زمینی مشاعرے اور 50 آن لائن مشاعرے جو ہیں ہمارے کھاتے میں، واہ واہ، 8 سال میں انشاءاللہ۔ تو آج آپ بھی حزینہ شعر و ادب کا ایک حصہ بن گئی ہیں، بہت خوشی ہو رہی ہے۔ میں اپنے دیکھنے سننے والوں کو، یعنی کہ سامعین اور ناظرین کو بتا دوں کہ ہمارے ساتھ بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کی مالک شہناز رضوی جی جو ہیں کراچی سے، جن کی کہ بیس امروہہ ہیں، انڈیا سے تھیں، تو وہ آج ہمارے پروگرام 7 رنگ کی مہمان ہیں۔ پروگرام کو آگے بڑھاتی ہوں۔ آپ کا پسندیدہ شاعر کون سا ہے؟ کس سے آپ متاثر ہیں؟ چاہے آپ کے کوئی بزرگ شعراء میں سے ہو یا کہ حالیہ شعراء۔ جی بزرگ میں سے ہیں ایک تو غالب اور میر، اور نئے شعراء میں سے مجھے اعتبار ساجد اور اعتبار ساجد ہیں، اور ایک اور ہیں لیکن ان کا نام ذہن سے نکل گیا، ابھی حال ہی میں ان کا انتقال ہوا، انڈیا میں تھے۔
اچھا چلے ابھی یہ یاد کہہ رہے آئے ہیں. گا تو اعتبار ساجد کے کچھ اشعار میں نے بھی پڑھے ہیں، اگر آپ کو کوئی یاد ہو تو وہ بھی. مجھے اس وقت تو یاد نہیں کوئی ان کا شعر، لیکن یہ کہ مجھے بہت پسند ہے ان کی شاعری. ویری نائس. ویسے یہ مجھے تو ساحر لدھیانوی، فیض احمد فیض، ساحر لدھیانوی بھی بہت پسند احمد ہے. فراز، فیض احمد فیض تو میرے استاد تھے ماشاءاللہ. پھر تو ان کی زندگی نے وفا نہیں کی، جب میں نے لکھنا شروع کیا تو وہ رخصت ہو گئے. تو غالب اور میر کس کو پسند نہیں ہے، حالی کس کو پسند نہیں ہے، ہاں اقبال کس کو پسند نہیں ہے. وہ تو استاد شعرا ہیں، ظاہر ہے وہ تو سبھی کے بالکل، پسندیدہ ان کے بغیر تو اردو کی تاریخ ہیں. مکمل ہے. اچھا آپ نے جب کالم لکھے تو یا نثر لکھی تو آپ کا کالم لکھنے میں آپ کا ٹاپک کیا ہوتا تھا، یا آپ اس کو کون سے اخبارات کی بھی زینت بنے یا کہ گھر تک محدود؟ نہیں کسی اخبار میں نہیں میں نے چھپایا، میں نے بتایا نا آپ کو، میں نے افسانے بھی 3 لکھے، لیکن تینوں میرے پاس ہی رکھے ہوں. آپ ایک مطمئن نہیں، آپ ان کو دوبارہ مطمئن نہیں لکھیے ہر افسانے کے اوپر. اب دوبارہ پڑھوں گی تو شاید مجھے احساس ہو پڑھیں، کہ دوبارہ لکھیں، اور کچھ کیا غلطی ہے اس میں. ایسے افسانے پڑھیں جو کہ استاد تھے جو افسانہ لکھنے میں جن کے نام جی ہیں. جی تو پھر آپ کہ وہ بڑی ضروری ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے اساتذہ کا جو کلام ہے یا کوئی ان کی نثر یا نظم ہے، اگر صحیح آپ بات اس کو پڑھیں اور آپ پہلے لکھ بھی چکی ہیں نا، تو آپ جی کو جی یہ نثر. اس کو ڈراپ نہیں کرنا چاہیے. اس کو لکھیں، بلکہ مجھے بھیجیے گا ایک آدھ افسانہ مجھے بھیجیے گا، تاکہ ٹھیک ہے یہاں جی. میں جو افسانوں سے رغبت رکھتے ہیں، یہاں ہماری اپنی اخبار بھی ایک نکلتی ہے. جی جی اٹلی سے بھی ایک اخبار گلوبل رائٹر ایسوسی ایشن کا بھی نکلتا ہے. اور ادھر ہمارا ٹی وی 49 جس کی میں ڈائریکٹر ہوں، میرے شوہر بھی اس کے ڈائریکٹر ہیں، ان کی بھی ایک اخبار ہے، وہ بھی اس میں بھی چھپتے ہیں یہ سارے جو ہوتے ہیں. تو صحیح. آپ ابھی آپ سے پہلے ایک کلام سنیں گے اور آپ کا لکھی کوئی غزل یا نظم، پھر اس کے بعد 2 4 سوال اور ہیں وہ آپ سے ہوں گے. ٹھیک. کلام پیش کروں گی. جی عطا کیجیے. آواز آ رہی ہے میری؟ بالکل آ رہی ہے. یہ دل تو دلیلوں سے بھی قائل نہیں ہوتا، یہ دل تو دلیلوں سے بھی قائل نہیں ہوتا، دنیا کی محبت سے یہ، دنیا کی محبت پہ یہ مائل نہیں ہوتا، واہ واہ واہ. چلنے نہیں دیتا ہے اگر حوصلہ کم ہو، چلنے نہیں دیتا ہے اگر حوصلہ کم ہو، ورنہ تو کوئی راستہ مشکل نہیں واہ واہ بے ہوتا، شک. ورنہ تو کوئی راستہ مشکل نہیں ہوتا، ڈر جائیں گے باطل سے یہ ہے خام خیالی، ڈر جائیں گے باطل سے یہ ہے خام خیالی، اتنا بھی میری جان کوئی بزدل نہیں واہ واہ واہ، ہوتا، کیا بات ہے، کیا بات. کیا سوچ رہے ہو تمہیں کیا رنج ہے لاحق، کیا سوچ رہے ہو تمہیں کیا رنج ہے لاحق، ہر وقت کی فکروں سے کچھ حاصل نہیں واہ واہ، ہوتا، بہت اچھی، بہت اچھی. ہر ایک سے نہ کہنا کبھی راز غم ہستی، واہ واہ واہ، کیا بات ہے جی. ہر ایک سے نہ کہنا کبھی راز غم ہستی، ہر شخص بھروسے کے تو قابل ہاں نہیں کیا بات کی ہوتا، ہے آپ نے، واہ واہ کیا کہنے. ہر شخص بھروسے کے تو بے شک، قابل بڑی نہیں نصیحت. ہوتا، مشکل میں فقط اس کو پکارو وہ جو رب ہے، مشکل میں فقط اس کو پکارو وہ جو رب ہے، اللہ تو ہم سے کبھی غافل نہیں ہوتا، واہ واہ، کیا کہنے، کیا کہنے. اللہ تو ہم سے کبھی غافل نہیں ہوتا، ہم کب کے مکر جاتے محبت سے تمہاری، ہم کب کے مکر جاتے محبت سے
तुम्हारी, सीने में धड़कता हूँ अगर दिल नहीं नहीं हो। होता। वाह वाह वाह, क्या कहने जी, क्या उस कहने। डूबने वाले ने फकत इतना ही सोचा, हाँ, क्या बात है जी, क्या बात। उस डूबने वाले ने फकत इतना ही सोचा, होता है खुदा जाने के, हो, होता है खुदा जाने के साहिल नहीं होता, कुछ लुत्फ नहीं अंजुमन आराई का शहनाज, कुछ लुत्फ नहीं अंजुमन आराई का शहनाज, महफिल में अगर साहिब महफिल नहीं नहीं होता, होता। क्या बात है, ये बहुत खूब दिल जी। तो दलीलों से भी कायल नहीं होता, दुनिया की मोहब्बत पे ये माइल नहीं होता। यकीन करें शहनाजी, लुत्फ आ गया है। एक तो गजल आपकी बहुत अच्छी थी, दूसरा आपका जो लहन है, जो आपने तर्ज उसमें अपनाई है, कानों को बहुत भली लगी माशाल्लाह। आज का मेरा इंतखाब अच्छा था, कहना पड़ेगा कि आपका मैंने बहुत आज शुक्रिया। किया। और देखिए, आपकी किस्मत देखिए कि आपको 24 घंटे बाद आना था, लेकिन बहुत अच्छा हो गया जो ये एक दिन पहले हो गया। कल मेरा एक और मुशायरा भी था, वो दोनों जी, और टकराते हुए टाइम नहीं के। कल दोपहर को यहाँ पर जमीनी एक बहुत बड़ा प्रोग्राम भी था, लेकिन अच्छा कसूर अच्छा। मेरे की वजह से ये आगे पीछे नहीं हुआ। ये नवाज साहब का कसूर था, उन्होंने डबल बुकिंग कर ली हुई थी। अच्छा ही कर लिया उन्होंने। अच्छा ही ये अच्छा हो फिर गया। नहीं, वो बुकिंग तो उन्होंने कर ली, लेकिन ये मेरे जहन में अचानक आया कि आज तो मैं, मेरे पास भी टाइम है। मैं आपको फौरन, फिर मैंने आपको कॉल किया। मैंने कहा अगर तो हम दोनों के पास है, क्यों नहीं आज ही हम कर लेते। तो हाँ कल सही को है। तो यहाँ पर माशाल्लाह सोशल लाइफ बहुत है, यहाँ पर मैनचेस्टर में हमारी हर दिन ही, अब तो वीक डेज में भी कोई ना कोई मसरूफियत रहती है। नहीं तो जी फ्राइडे सैटरडे संडे तो बस आधा टाइम घर वालों को दो, आधा बाहर, इधर दौड़ उधर दौड़, ये दौड़ भाग जारी रहती है। अच्छा, मैं आपसे पूछने वाली थी कि उर्दू अदब की तरवीज और तरक्की के लिए आप भी शायरी कर रही हैं, मैं भी शायरी कर रही जी हूँ। जी। तो ये क्या कुछ आने वाली नस्लों के लिए, या जो हमारी हमअसर ख्वातीन हैं उनके लिए कुछ इसमें मददगार साबित हो रही है? क्या हम उर्दू अदब की तरवीज करने में कुछ हम तो हाथ अपने बटा तौर पे रहे कर हैं? रहे हैं, हम तो अपने तौर पे कर रहे हैं अपना काम, लेकिन ये कि अब जहां तक आने वाली नस्लों की बात कर रही हैं आप, सारे के सारे इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहे हैं, वो उर्दू अपने सही बोल लें तो बहुत बहुत एहसान होगा उनका उर्दू पे। तो ये तो फिर यही वालदेन तो का, बड़ा मसला है। ये वालदैन का कसूर है ना, क्यों इंग्लिश मीडियम में पढ़ा रहे हैं? इंग्लिश हमारी कौमी जुबान तो नहीं है। नहीं उसको वो तो है, सिखाएं, मगर वो तो उसको, उनको ट्यूशन लगाकर उनको लग सब्जेक्ट के तौर पर भी पढ़ा सकते हैं, जिस घर में तरह हम तो दूसरी उर्दू लैंग्वेज पढ़ाते हैं। पढ़ते जी हैं। बिल्कुल। लेकिन ये कि उर्दू जो है ना उनके कुछ हद तो ये है कि उनको जो होमवर्क मिलता है बस वो उर्दू, स्टेटस सिंबल बन गया इस्लामियात, है। इस्लामियात और उर्दू का जो होमवर्क मिलता है वो भी रोमन में लिखकर भेजते हैं वो लोग, ओह, टीचर्स, वो तक उर्दू में लेकिन नहीं तो लिख फिर आइंदा सकते। क्या होगा? हमने आपने तो कर लिया, और हम जिस उम्र के जिस स्टेज पर हैं, अब इसको किस तरह आगे बढ़ाएंगे? इसको हम लोग, उर्दू बोलने नहीं देते स्कूल में, वो कहते हैं उर्दू नहीं बोलना, उर्दू बोलने पर फाइन है, सजा भी हो जाते हैं। और बदनसीबी तो ये है कि घरों में भी फिर वालिदैन इंग्लिश में बात करते हैं उनसे। जी बिल्कुल। आप यकीन मानेंगे, हम यहाँ गोरों में रहते हैं, अंग्रेजों में रहते हैं, तो हमारे घर में बच्चों को, आपकी उम्र के मेरे बच्चे हैं और सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही हैं, वो भी दोनों बेटे और बेटी जो है माशाल्लाह। तो वो, उनको इजाजत नहीं कि आपस में भी मेरे सामने इंग्लिश में बात करें। मैंने किसी की उर्दू को कितनी अच्छी बात, मरने उर्दू नहीं दिया। बोलते हो। बिल्कुल। तो जो कुछ कर सकती थी ना उसके मैंने कहा क्या कहेंगे लोग कि नगमाना के बच्चे हैं ये। तो मेरी तो नाक कम से कम रहने दो कि मैंने कुछ उर्दू के लिए अपनी जिंदगी दी है, 3 दहाइयां दी हैं मैंने। तो अपनी कहते हैं ना कि जब दो शायर या शायरात इकट्ठी हों तो जब तक अपना कलाम ना सुनाओ, इंसान को तसल्ली नहीं होती। जी बिल्कुल बिल्कुल, सुनाइए। नहीं है, ये है कि, अच्छा मैं आपको एक मजे की बात बताऊं, मैंने कभी ना, होता है ना, कुछ तबा ऐसी होती है कि आप मिसरा तरह पर लिख सकते हैं।
میں نے زندگی میں صرف 2 دفعہ لکھا ہے کسی کی فرمائش پر. داغ اچھا دینے کا ایک مصرع تھا کہ دل سے سب کچھ بھلا دیا تو نے، جو کوئی آج سے 10 سال پہلے لکھا. اور پھر اگلے دن میری ایک فرینڈ کا فون آیا، ان کے میاں بہت اچھے آواز کے مالک ہیں، کہنے لگے نغمانہ میں ایک مصرع دیتا ہوں تو تم اس کے اوپر نا مجھے غزل لکھ کے دو پوری. میں نے کہا ایسا تو میں نے کبھی، مجھے تو آمد ہوتی ہے، ایسا نہیں میں لکھنے بیٹھ جاؤں اور کچھ لکھوں، پھر ایسے نہیں، آپ فورسفلی میں نہیں کر سکتی. اچھا ان کو میں نے جواب دے دیا. دوسرے تیسرے دن نا میں آدھی رات کو اٹھ کے بیٹھ گئی اور میں نے پھر وہ 2 شعر پھر 2 ان کو بھیجے. کہتے ہیں وہ اتنا خوش ہوئے، وہ بھی اٹھ کے بیٹھ کے کہنے لگے نہیں اور دو اور بھیجو اور وہ اور کرتے گئی اور میں دیتی گئی. 8-10 شعر پھر اس کے ہو گئے. وہ میں بہرحال اس وقت آپ کو سنانے والی نہیں، کیونکہ مجھے آپ کو زیادہ سننا ہے. میں داغ دلوی کے لیے جو میں نے آج سے 10-12 سال پہلے لکھا تھا کہ دل سے سب کچھ بھلا دیا تو نے، یہ ایک مصرع ملا تھا، تو اس کے اوپر میں نے لکھا کہ مجھ کو اچھا سلا دیا تو نے، واہ دل سے واہ سب واہ، کچھ بہت بھلا اچھی دیا تو گرہ نے، لگائی. مجھ کو اچھا سلا دیا تو نے، اور کس طرح فاصلے گھٹاؤں میں، رابطوں کو گھٹا دیا تو نے. واہ واہ واہ، کیا کہنے. واہ جل اٹھے 100 چراغ پلکوں پہ، جل اٹھے 100 چراغ پلکوں پہ، ایک دیا جو بجھا دیا تو نے. واہ واہ، اور بہت بھر عمدہ. سکے نا جہان بھر کے علم، روح کو ایسا کھلا دیا تو نے. آہا، بھر سکے نا جہان بھر کے علم، روح کو ایسا کھلا دیا تو نے. اور مر مٹا جو تمہاری نسبت پر، مر مٹا جو تمہاری نسبت پر، اس کو در سے اٹھا دیا تو نے. واہ واہ، دل سے سب بہت کچھ بھلا دیا خوبصورت، تو نے، مجھ کو اچھا سلا دیا تو نے. تو یہ اچھا سلا دیا. بہرحال وہ خود ہی ہو گئی تھی. تو پھر یہ ہو گئی ایسے کہ کبھی کبھی انسان نہیں بھی لکھنا چاہتا تو اللہ تعالیٰ بھی اس سے لکھوا بھی لیتا ہے، پھر تقدیر جو ہے اس سے لکھوا بھی لیتی ہے. تو نئی نسل کے بارے میں تو بہرحال ابھی تک تو مایوس ہی جا رہے ہیں ہم لوگ. مگر ایک بات یہاں پر ایک خوبی یہ ہے اس ملک میں کہ یہاں پر جب لوگ اپنے بچوں کی شادیاں پاکستان میں کرتے ہیں کسی اردو اسپیکنگ لڑکی یا لڑکے سے، تو وہ اپنے ساتھ اپنی زبان، اپنی تہذیب اور لے کر آتے ہیں اپنی تربیت، تعلیم و تربیت. تو آج کل کل کے زمینی مشاعرے میں بھی ایک نوجوان شاعر سے ملاقات ہوئی تو بڑی بے انتہا خوشی ہوئی اچھا کہ چلو کہیں نہ کوئی ٹمٹماتا ہوا چراغ نظر تو آ رہا ہے. اور بے بھلا ہو شک. انگریزوں کا، یہ اپنی ہمیں لائبریریز بھی دیتے ہیں، ہماری بکس بھی لائبریریز میں رکھتے ہیں کہ کسی طریقے سے یہ لوگ پڑھیں، اور ہماری زبان کو بڑھاوا دینے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اور یہاں پر کورسز بھی کروائے جاتے ہیں اردو میں. اب یہ ہے کہ اچھا، آپ کے دل میں لگن ہو تو آپ کر سکتے ہیں نا. یہاں بالکل. یہ تو تو ہے، یہ چیز تو ایک پھر بالکل انگریزی واقعہ. ماحول میں بچے اگر پڑھ جائیں اردو تو بہت بڑی بات ہے. بہت بڑی بات ہے، اچھا مہارے آپ نے اردو. اور بھی آپ نے غزل اور نظم کے علاوہ رباعیات؟ نہیں، صرف نہیں لکھی. غزل اور نظم. نظم بھی میں نے 3-4 کہی ہیں بس. چلے نظم ایک کی نظم طرف بھی سنتے میرا ہیں آپ زیادہ سے. دھیان نہیں. ابھی ایک اچھی یہ سی میں نے نظم سنائیے. نظم میں نے عبد القدیر خان پہ لکھی تھی. اچھا جی، سناتی ہوں آپ کو. میرے وطن کی جان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر میں خان. معذرت چاہوں گی، اپنا سر تھوڑا میرے سا نیچے کر لیجئے آپ تھوڑا سا پلیز، اور اس کو میرے آگے پیچھے نہ وطن کیجیے. کی جان ایک جگہ تھے پہ بیٹھیے عبد پلیز. القدیر سوری. خان، عبد القدیر خان. میرے وطن کی شان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان. میرے وطن کو ایٹمی قوت بنا دیا، میرے وطن کو ایٹمی قوت بنا دیا، قوت بنا دیا. میرے وطن کا مان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان. دشمن کی کیا مجال جو دیکھے وہ اس طرف، واہ. دشمن کی کیا مجال جو دیکھے وہ اس طرف، دیکھے وہ اس طرف. مضبوط سائے بان تھے عبد القدیر خان،
عبد القدیر کا، دشمن سے بچنے کا بھی وہ سامان کر گئے، دشمن سے بچنے کا بھی وہ سامان کر گئے، سامان کر گئے، ایسی کڑی کمان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان، تعبیر بن گئے ہیں وہ قائد کے خواب کی، تعبیر بن گئے ہیں وہ قائد کے خواب کی، قائد کے خواب کی، ملت کی آن بان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان، دشمن کو زیر بار کیا اس طرح کے بس، دشمن کو زیر بار کیا اس طرح کے بس، اس طرح کے بس، مثل فلک اٹھان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان، شہناز وطن کو کیا محفوظ انہوں نے، شہناز وطن کو کیا محفوظ انہوں نے، محفوظ انہوں نے، یوں فخر پاکستان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان، میرے وطن کی جان تھے عبد القدیر خان، عبد القدیر خان۔ شہناز جی آپ کے اشعار جذبہ حب الوطنی سے بھرپور تھے، میں نے اسی لیے بیچ میں آپ کو ٹوکنا مناسب نہیں سمجھا، میں نے کہا آپ ایک لہن میں چلی ہوئی ہیں تو بہت اچھے خیالات آپ نے اس میں پیش کیے، میرا جی چاہ رہا ہے میں ٹرائی کروں آپ کا جو ترنم ہے اس کو طرز کو، سادہ بالکل سی آپ، زندگی کے انداز آج جانا، ارے واہ، سادہ سی زندگی کے انداز آج جانا، کاندھوں پہ میں اٹھائے پھرتی ہوں آشیانہ، واہ واہ یہ خانہ بدوش کے واہ، بارے میں ہے، کاندھوں اچھا پہ اچھا، میں اٹھائے پھرتی ہوں آشیانہ، چلتی ہے ساتھ میرے پردیس کی ہوائیں، دست و جبل سے میرا صدیوں کا شکانہ، واہ واہ واہ، چلے اتنا وہ آواز اتنی نہیں ہے، بہرحال میں نے ٹرائی کر لیا ہے اتنا کافی ہے۔ اچھا اب آپ کیا سنانے جا رہی ہیں، کوئی ایسی بات جو کہ میں نے آپ سے نہ پوچھی ہو، اور آپ ارے یہ تو، ایک جگہ پر اگر بیٹھے نا تھوڑا سا آپ اوپر نیچے ہوتی ہیں نا تو پھر وہ ہاں یہ وہ، بہت وہ ان کو ایڈیٹنگ میں بہت مسئلہ ہو جائے گا، ایک چلو، جگہ پہ آپ ہلے بغیر، اب آپ ہلی نا میں نے آپ کو ڈانٹ، دیکھیں میرے سے اچھا بہت نیچے ہیں آپ، اب تھوڑا سا اوپر ہو جائے پلیز، مجھے اچھا تو نہیں لگ رہا آپ کو ٹوکنا لیکن تھوڑا سا 1 انچ آپ اوپر آئیں، صحیح ہے، تھوڑا سا اب میرے صحیح برابر، جی بس بس پلیز اب ادھر بیٹھیے گا، اب یہاں بیٹھ کے آپ کچھ ایسی چیز سنا دیجئے جو کہ آپ کے دل کو چھوتی ہو، اور جو ہے، ابھی اچھا، تک میں نے کوئی ایسا سوال جو کہ میں نے ابھی تک نہیں کیا، ہمارے پاس 10 منٹ ہیں، اس میں آپ سوال تو تقریباً سبھی کر لیا آپ نے، غزل سن لیجیے ایک اور، جی جی ضرور، غزل جو سنا آپ کو دی، بہت پسند ہو وہ عنایت کیجئے، جو کہ ہمارے سننے والوں اور دیکھنے والوں کو بھی پسند آئے۔ بھاتی سبھی کو کس قدر تھی گلفشانی آپ کی، بھاتی سبھی کو کس قدر تھی گلفشانی آپ کی، اب تو کوئی سنتا نہیں ہے لن ترانی آپ کی، واہ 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 کیا بات ہر ہے، بات پر ہیلے بہانے آناکانی آپ کی، ہر بات پر ہیلے بہانے آناکانی
आपकी, हमने तो लेकिन हर घड़ी हर बात हमारी मानी आपकी। चारों तरफ था जुल्म का बाजार, सरगर्मे अमल। चारों तरफ था जुल्म का बाजार, सरगर्मे अमल। चलती रही हर बेजुबां पर हुक्मरानी आपकी। वाह, बहुत अच्छी। हर बार हम पर टूट कर बरसे थे हैरत के सहाब। हर बार हम पर टूट कर बरसे थे हैरत के सहाब। जब भी सुनी जिससे सुनी हमने कहानी वाह वाह वाह। आपकी। एक वो जमाना था कि जब शैदा सभी थे आपके। एक वो जमाना था कि जब शैदा सभी थे आपके। एक ये जमाना है कि इबरत जिंदगानी आपकी। क्या कहने, क्या कहने। ऐसे गए हैं आप तो मुड़ कर न देखा आपने। ऐसे गए हैं आप तो मुड़ कर न देखा आपने। हैरत से हम तकते रहे हर एक निशानी आप आपकी। मुस्तफ़अलन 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 मुस्तफ़अलन। शहनाज है बहरे रिजज में भी रवानी आपकी। वाह वाह वाह। शहनाज है बहरे रिजज में भी रवानी आपकी। भाती सभी को किस कदर थी गुलफशानी आपकी। बहुत खूब, बहुत खूब। मैं आपके अदा आपकी गजल में से, नज्मों में से ये सवाल एक उठाती हूँ कि आपने क्या किसी उस्ताद से अरूज, इल्म अरूज सीखा या खुद नहीं, सीखा? मैं नहीं, उस्ताद से नहीं सीखा, बस ये किताबों में से पढ़ पढ़ के ही सीखा। और बस खुद शायरी आप। लोगों की पढ़ जी। लेकिन आपको है इसके बारे में इल्म? जी जी, थोड़ा बहुत है, बहुत ज्यादा नहीं है। क्योंकि काफी टफ है इल्म अरूज जो है ना। जी शायरी तो बहुत टफ उतर है। आती है, लेकिन उसको इल्म अरूज के से जब औजार। शायरी शुरू की थी तब तो उरूज का पता नहीं था कि उरूज भी होते हैं, नहीं, उस हमें वक्त भी नहीं जब था। शुरू की थी। मेरी तो यकीन ये करें, तो बहुत चूंकि बाद में पता चला। बहुत बाद में 11 साल की, 10 साल की उम्र में हमने शायरी शुरू की, तो उस वक्त क्या पता था किसी को। हाँ बिल्कुल, और मैंने इसी में, 13 साल इसी की उम्र में बचपने में दो पहला किताबें भी शेर छप कहा था। गई। एक 18 साल की उम्र अच्छा, में किताब आ माशाल्लाह। गई, एक 20 की उम्र में आ गई। तो वो वाह। जो थी वो नहीं था पता, लेकिन वो शायरी आज भी वो अच्छी लगती है, ऑनेस्टली। वो बिल्कुल नेचुरल किस्म की होती है ना। बिल्कुल बिल्कुल। अब ये बंदिशों में तो बहुत सारी आपको चीजें ड्रॉप भी करनी पड़ती हैं, बहुत सारे देखने हम्म, पड़ते हैं, लेकिन आजकल बहुत वावेला है अरूज का। जो अच्छे अच्छे लिखने वाले हैं वो दूसरे को जीरो कर देते हैं कि इनको अरूज नहीं आता। तो आप क्या जी बिल्कुल। समझते हैं कि मिशारों में, आप जमीनी मिशारों में तो जाती होंगी, क्या जाती हैं आप? जी मैं जाती हूँ। तो आप कैसे, जाती वहां का माहौल इस लायक है कि वहां आप खुशियां समेट के वापस आ सकें, या कभी तनकीद का आपको वो होता है सामना, या फिर जी, लोग अल्लाह का दाद नहीं शुक्र है इतनी कभी तनकीद का सामना तो नहीं करना पड़ा, और औरतों को दाद नहीं पसंद ही इतनी करते हैं। देते, औरतों को दाद नहीं इतनी मिलती, हाँ ये बात है वैसे। खुलकर दाद लेकिन नहीं मिलती देते भी है मर्द, और हमसा लोगों शेर को। भी पड़ता है, उठकर खड़े हो जाते हैं लोग। हाँ बिल्कुल, जैसे इंडिया में कितनी खुल के दाद मिलती है, आप देखो इंडिया में जो पढ़ते हैं लोग, जी जी। कितनी खुल के दाद मिलती है। देखिए, यहाँ फिर इतना नहीं है। इस तरह फिर जो है कि हौसला अफजाई नहीं होती, और जी बल्कि मैं तो डांट देती हूँ शायरों में ना, जब मैं पढ़ रही होती हूँ तो मैं कहती हूँ दाद दो भाई, कोई बात नहीं, अगर मेरा शोहर भी हाजरीन में मौजूद है तो फिर भी दाद दो। तो, तो इनको जगाना पड़ता है थोड़ा सा। जी बिल्कुल।
ان کو جگانا پڑتا ہے. اردو اب داد کے لیے جگائیں، اردو کے لیے جگائیں. عورت کو اپنی جگہ بنانے میں بڑا وقت درکار ہوتا ہے. پہلے تو جو ہاں یہ اچھی تو شاعری عورت کرتی ہے لوگ کہنا شروع کر دیتے ہیں لکھواتی ہیں. کیوں ہاں بھائی یہ تو وہ نہیں آپ لکھ سکتی؟ عورت اگر ڈاکٹر انجینئر ہو سکتی ہے، پائلٹ ہو سکتی ہے، عورت ہاں تو استاد ہو شاعر تو سکتی نہیں ہے، ہو سکتی. شاعرہ کیوں نہیں ہو سکتی؟ بالکل یہ تو ایک صحیح بات ہے. ایسی کیفیت ہے جو اللہ سے عطا کرتا ہے، اللہ کی عطا سے کسی کو. یہ تو اس کی تو کوئی ڈگری بھی نہیں ہے. یہ تو اس کے اندر سے اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے عورت کو بھی کہ وہ اپنے جذبات کو صحیح بات. ایکسپریس کر سکے اور اپنے جذبات کا اچھے الفاظ میں اظہار کر سکے. عورت کو بہت سی باتیں جو کھل کر نہیں کر سکتی، لیکن شاعری کے تھرو وہ بہت کچھ کہہ جاتی ہے. بہت کچھ کہہ دیتے ہیں. ہاں، کسی میں تو ہر کہنے کا ہر موقع نہیں ہوتا. معاشرے کی ہر برائی، ہر اچھائی کو اپنے قلم سے وہ عملی صحیح. جامہ پہناتی ہے اپنے خیالات کا. تو کبھی شوہر نے بھی آپ کی شاعری کو سراہا یا سنا ہے؟ نہیں نہیں، میں نے بتایا نا ان کے گھر میں کسی کو نہیں پسند تھی شاعری. بس ہوتا ہے کسی کسی کو نہیں پسند ہوتی. نہیں، کوئی یہ بات چیز نہیں، ہی نہیں ایسی بھی ہے کہ پسند ہو. نہیں بھی پسند ہو تو جب بیوی ہر معاملے میں ساتھ دیتی ہے اپنے شوہر کا، تو شوہر کیوں نہیں دیتے؟ بس ان کی مرضی. کیا کہہ سکتے ہیں. یہی بات ہے. یہ ظاہر ہے آپ نے تو گیو اپ کر دیا. تو میں نے تو بہرحال بڑی بڑی دیر لگی میرے وہاں آتے آتے، لیکن 10-12 سال لگ گئے مجھ کو، بڑھ کے 15 سال لگے منوانے میں کہ میں اچھا شعر کہتی ہوں. اور وہ کتابیں بھی چھپتی نہیں. میرے بچوں نے مجھے بڑا سپورٹ کیا، لیکن ماشاءاللہ بھرپور سپورٹ کرتے ہیں سب. بلکہ دیکھیے آپ کے پروگرام کے لیے چائے انہوں نے بنا کے دیا ہے مجھے کہ میں یہاں اچھا. بیٹھی. میں نے کہا میں نیچے نہیں اترنے والی، ابھی ایک مہمان بھی آنے والا ہے، اس کے لیے مجھے چائے کا اہتمام کرنا ہے. تو میں نے کہا ایک برفی کا پیس اور ایک چائے مجھے دے جائیے. اچھا. میرا پروگرام ہونے والا ہے. چائے تو ٹھیک ہی لگے گی پھر برفی کھانے کے بعد. نہیں، میں پھیکی چائے پیتی ہوں ویسے بھی. اس میں چینی نہیں اچھا. ڈالتی کیونکہ ساتھ کچھ نہ کچھ کھانا ہوتا ہے نا میٹھا. تو پھر وہ اس میں بھی اگر چینی ڈال دوں تو پھر دونوں چیزوں میں ایک تو مزہ نہیں رہے گا. کڑوی کڑوی چائے ہو اور ساتھ میٹھا ہو ہوں. تو بہت اچھا. اچھا لگتا ہے. یہ یعنی کہ میٹھا اور کڑوا دونوں چیزیں کا مکسچر ہے نا انسان. صحیح کہہ رہے تو ہیں. میں نے کہا شعر و شاعری تو بہت ہو گیا ہے، 2-4 باتیں ہم کھل کر بھی کر لیں. مجھے بہت اچھا لگا. یہ لفاظی نہیں ہے آپ سے بات کر کے. مجھے بھی بہت اچھا لگا آپ سے آپ بات کو کر کے. سن آپ کے یقین آپ کریں. بڑی ریلیکس بیٹھی ہوئی تھیں اور آپ نے بڑے اچھے طریقے سے ہینڈل کیا پروگرام کو. بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. آپ کو 2-3 دن تک میں ریکارڈنگ بھی بھیج دوں گی ہمارے پروگرام کے بارے میں، میرے بارے میں کوئی رائے دینا چاہیں. جی جی، ریکارڈنگ مجھے ضرور بھیجیے گا اور میں انشاءاللہ رائے دوں گی آپ کو. میں لکھ کے بھیجوں گی جی، آپ کو. اور ہمیں بتائیے ہم اس کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. میں نے اگر کچھ غلط کیا وہ بتائیے مجھے. نہیں نہیں، بہت اچھا رہا پروگرام. غلطیاں مجھ سے ہو رہی تھی، بار بار سر کٹ جاتا تھا میرا. میں چاہ یہی رہی ہوں کہ جب آپ کے پاس ریکارڈنگ جائے نا تو آپ خوش ہوں ہاں دیکھ کے، اور وہ پروفیشنل ہو. انشاءاللہ. اور وہ انشاءاللہ بہت اچھی اور ہوگی وہ ریکارڈنگ. پروفیشنل ہو، اور یہ نہ ہو کہ میرا سر تو پورا آ رہا ہے تو آپ نیچے سے اتنی آ رہی ہیں. کیونکہ ہم دونوں کو اکٹھا دکھائیں گے نا اس میں. جی جی بالکل. تو یہی ہاں. میرا اور آپ کو ایک ایک. اور آپ تو کرتی رہتی ہیں، ظاہر ہے آپ تو یوز ٹو ہیں. جی جی، مگر انشاءاللہ آپ تو اچھا ہی سب ماشاءاللہ اچھا پڑھی ہوگا. لکھی ہیں نا. میں ڈانٹ تو سکتی نہیں آپ لوگوں کو. بہت بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. اور میں اپنے دیکھنے سننے والوں کو بتا دوں کہ یہ تھوڑی سی انفارمیشن دے دوں کہ یہ 7 رنگ پروگرام ہے. 7 رنگ سے جی مراد جی یہ ہے کہ اس میں شاعر، ادیب، مصور، پینٹر، سنگر، میوزیشین، ڈاکٹر سب آ سکتے ہیں. اور سب جس آ نے بھی سکتے ہیں. زندگی میں کچھ اچیو کیا ہے وہ آ سکتے ہیں. جی تو سب کو میں ویلکم کہتی ہوں، چاہے وہ ہندوستان میں ہو، پاکستان میں ہو، انڈیا میں ہو. انڈیا ہندوستان ایک ہی بات ہے. انگلینڈ میں ہو، جی. یورپ میں ہو، کہیں بھی ہو، لیکن مجھ سے رابطہ کریں. اور میرا نمبر بہت ساری جگہوں پہ میری فیس بک پر بھی ڈالا. انشاءاللہ ہم بھی آپ کا تعارف سب بہت لوگوں سے کرائیں انشاءاللہ. تو بڑے اچھے اچھے لوگ مجھے اپنے جیسے دیجئے تاکہ میں اپنے پروگراموں کو سجا سکوں. مجھے لطف آئے، مجھے تھکاوٹ نہ ہو. تو کچھ لوگ تو مجھے سر درد بھی دے کر جاتے ہیں. بہرحال ان کا بھلا ہو وہ آپ بتاتے ہیں. تو تو شکریہ. اپنی اپنی شخصیت ہوتی ہے. بہرحال جی شخصیت جی ایسی ہونی چاہیے کہ اپنے لیے بھی وہ اچھی آپ نظر آئیں اور دوسروں کو بھی آپ کمفرٹیبل رکھ سکیں. تو جی. شہناز رضوی جی آج خزینہ شعر و ادب انٹرنیشنل UK کی مہمان، اور اردو گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن اٹلی کی مہمان، اور 7 رنگ کی مہمان، اور میں میزبان نغمہ کنول شیخ، جس کو میں نے پیشکارہ کا لفظ دیا تو لوگوں نے کہا پیشکارہ نہیں ہوتا، آپ ناظمہ لکھیں. میں نے کہا مجھے اچھا لگتا ہے پیشکارہ اچھا کہنا، اچھا. پیشکش کہنا. یہ کچھ لفظ ہوتے ہیں جو چاشنی والے ہوتے ہیں تو وہ اچھے بھی لگتے ہیں. چاشنی والے. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اللہ کرے زور قلم اور زیادہ.
تو اب اجازت دیجیے کیونکہ ہمارا وقت جو اللہ ہے حافظ. ویسے تو میرے ہاتھ میں ہے ماشاءاللہ 2-4 منٹ آگے پیچھے بھی ہو جائیں بلکہ زیادہ بھی آگے پیچھے ہو جائیں. جاتے جاتے آپ کو دعائیں دیتی ہوں. آپ بھی ہمیں بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے. یہی ہے. مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. ہماری تنظیموں کے لیے دعا کیجیے گا. ہم یہاں پر انشاءاللہ. والنٹیئرلی سب کچھ کرتے ہیں. اپنا وقت دیتے ہیں, اپنی ہمت دیتے ہیں, اپنا پیسہ استعمال کرتے ہیں تاکہ ہم اپنے وطن کی تہذیب اور تمدن کو زندہ رکھنے کے لیے اردو ادب اور پنجابی بھی, چونکہ پنجابی ہماری ماں بولی ہے تو ہم اس کو بھی ساتھ لے کر چلتے ہیں. جی. اوکے, ابھی تک ہم انصاف نہیں کیا. پہلے ہم بھی اردو کو ہی صرف بڑھاوا دیتے رہے, لیکن اب تھوڑا سا پنجابی کی طرف بھی جائے. ظاہر ہے ماں کا بھی تو ہم نے قرض اتارنا ہے, ماں بولی کا. تو نہیں, بالکل بالکل. تو اور جتنی زبانیں پاکستان میں بولی جاتی ہیں وہ سب ہماری اپنی زبانیں ہیں. بہت شکریہ. میں یہاں کی ٹھنڈی ٹھار فضاؤں سے, آج یہاں پر ٹیمپریچر بڑا ڈاؤن ہے, مینچسٹر کی اچھا. فضاؤں سے آپ سے خدا حافظ کہتی ہوں. اللہ اللہ حافظ. حافظ. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بہت